ये कादरी दरबार है हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों का सबका बेड़ा पार। ये हिंदू मुस्लिम सिख ईसाइयों का फैज का दरबार है और गौसुल आजम वलियों के सुल्तान। حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صل على سايا ولي الله شين الله يا سيد مدني سايا هو ولي الله يا حنان يا منان يا ديان يا سبحان يا رحمان سبحان الله سايا ہے ولی اللہ شین اللہ یا شیخ شین اللہ یا سید مدنی سایہ ہو ولی اللہ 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 جگ مولا لا الہ الا اللہ نور محمد صلی علیہ سایہ ہے ولی اللہ شین اللہ یا شیخ شین اللہ یا سید مدنی سایہ ہو ولی اللہ پرمودوب صلی اللہ پہلے بسم اللہ وعدہ شفیع اللہ سایہ ہو ولی اللہ شین اللہ یا شیخ سید مدنی سایہ ہو ولی اللہ قال اللہ کلام اللہ صدق رائے اراد اللہ ابراہیم ابھی تنگڑ ولی اللہ سایہ ہو ولی اللہ شین اللہ یا شیخ سید مدنی سایہ ہو ولی اللہ ہمیں تمہارے خادمہ کھلتے گرزا تلوارا مدد کرو تم یا پیرا سایہ ہے ولی اللہ شین اللہ یا شیخ سید مدنی سایہ ہو ولی اللہ پیر ہمارے بسرے میں مریدہ سارے ملکہ میں نشان چڑھتا چوکا میں سایہ ہے ولی اللہ شین اللہ یا شیخ شین اللہ یا سید مدنی سایہ ہو ولی اللہ یا جبریل میکائل اسرافیل ملک الموت من کلی رسول شین اللہ یا شیخ شین اللہ یا سید مدنی سایہ ہو ولی اللہ یا شیخ یا مدنی مولا مشکل شان اللہ بھومان رسول الہی نبی تنگڑ ولی اللہ شین اللہ یا شیخ شین اللہ یا سید مدنی سایہ ہو ولی اللہ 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 پیر میں ہے یار کا جلوہ پیر میں ہے پیر میرا سبحان اللہ سایہ ہے ولی اللہ شین اللہ یا
شین اللہ یا شین اللہ یا شیخ شین اللہ یا سید مدنی سایہ ہو ولی اللہ ذکر میں اللہ ملتا ہے غوث رستہ کھلتا ہے غوث میرا سبحان اللہ سایہ ہے ولی اللہ شین اللہ یا شیخ